बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहसिन बिलाल। क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला चौधरी परवेज़ इलाही के हक़ में आ जाएगा और चौधरी परवेज़ इलाही का ख्वाब एक बार फिर वज़ीर आला पंजाब बनने का पूरा हो जाएगा? ये एक अलग बहस है, इसको सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक ही महदूद रखते हैं। लेकिन बात करते हैं हामिद मीर और चौधरी शुजात हुसैन के लेटर के हवाले से कि क्या हामिद मीर को चौधरी शुजात हुसैन के ख़त के हवाले से बहुत पहले से इल्म था कि आखिरकार जरदारी साहब क्या पत्ता खेलने जा रहे हैं और इसमें चौधरी शुजात हुसैन का क्या किरदार होगा? तो बावसूख ज़राए जो चौधरी शुजात हुसैन फैमिली के हैं, उनका ये कहना है कि अगर पाकिस्तान में कोई सहाफ़ी इस हवाले से आगाह था तो वो हामिद मीर थे। इससे कबल भी आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात हुसैन को एक ख़त लिखा था जो हमने ख़बर दी थी, और आसिफ अली जरदारी जो मफाहमत के बादशाह समझे जाते हैं, उन्होंने जारहाना रद्द अमल का मुजाहरा किया था, यानी वो मज़ाहमत पर उतर आए थे और उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन को ये कहा था कि अखलाकी तौर पर हमजा शहबाज उनके वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार हैं। उनके कहने पर उन्होंने नवाज शरीफ को मनाया। फिर आप मौलाना फजल रहमान के पास गए। मौलाना फजल रहमान ने भी लंदन नवाज शरीफ को फ़ोन किया। नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को कायल किया, अपनी पार्टी को मनाया और उसके बाद मुश्तरका अपोजिशन के उस वक्त के उम्मीदवार वज़ीर आला पंजाब के लिए चौधरी परवेज़ इलाही नामज़द हुए। लेकिन रातों रात चौधरी परवेज़ इलाही ने अपना रास्ता बदल दिया। जरदारी साहब ने चौधरी शुजात हुसैन को लिखे उस ख़त में ये तनबीह भी की कि अगर चौधरी परवेज़ इलाही इमरान खान के उम्मीदवार के तौर पर दस्तबरदार नहीं होते तो ये उनकी और चौधरी परवेज़ इलाही की ज़ाती लड़ाई होगी। उसके बाद सारा राज खुलकर सामने आ गया। जिस रात इमरान खान पीसी होटल में थे, उस रात हम भी वहाँ पर मौजूद थे। इमरान खान अपने रहनुमाओं से मुलाकात करने के बाद पीसी होटल से इंतहाई गुस्से के आलम में रवाना हुए। उनके चेहरे पर मायूसी थी, तनाव था, क्योंकि जरदारी साहब दोबारा चौधरी शुजात हुसैन की रहाइशगाह पहुंच चुके थे और इमरान खान से मिले बगैर मोनस इलाही और चौधरी परवेज़ इलाही ज़हूर पैलेस रवाना हो चुके थे। इमरान खान 1 घंटा पीसी होटल अपने रहनुमाओं के साथ मुशावरत करते रहे, जिसमें असद कैसर, शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी वगैरह शामिल थे। लेकिन जरदारी साहब रात गए तक वहाँ पर बैठे रहे। इमरान खान गुस्से के आलम में जमान पार्क चले गए। जब चौधरी मोनस इलाही को ज़राए के मुताबिक इस बात की इतला हुई तो चौधरी मोनस इलाही अलग से अपनी गाड़ी में जमान पार्क पहुँचे, जबकि चौधरी परवेज़ इलाही पीसी होटल पहुँचे। चौधरी परवेज़ इलाही ने मीडिया को मैनेज किया और 3-4 रिपोर्टर्स को उस जगह पर ले गए जहाँ पर उनकी पार्लिमानी कमेटी का इजलास हो रहा था। मेरी मुराद काफ लीग से है। इस दौरान जो प्रेस रिलीज़ काफ लीग की जानिब से जारी की जाती है वो सिर्फ चौधरी परवेज़ इलाही के बयान के हवाले से थी। उसमें पार्लिमानी लीडर साजिद भट्टी का कोई जिक्र नहीं था। साजिद भट्टी चीफ सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी, जो चौधरी परवेज़ इलाही के राइट हैंड समझे जाते हैं, जो उनकी मर्जी के बगैर टस से मस नहीं होते, ये उनके भतीजे हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 के चेयरमैन भी हैं साजिद भट्टी, और जब इनको चेयरमैन बनाया जाना था तो चौधरी परवेज़ इलाही ने उस वक्त तहरीक इंसाफ की पीठ में छुरा घोंपा था और वो नून लीग के साथ मिल गए थे। ये चीज़ें भी सारी ऑन रिकॉर्ड हैं। एक मैं माजी का किस्सा आपको सुनाता चलूँ कि जब मरियम नवाज़ ने इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च किया था और उनका काफ़िला गुजरांवाला रुका हुआ था, मौलाना फजल रहमान इस्लामाबाद पहुंच चुके थे और धरना दे चुके थे, तो मरियम नवाज़ का काफ़िला जूँ ही गुजरांवाला से रवाना होने लगा तो उस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही को उम्मीदवार नामज़द कर दिया गया वज़ीर आला पंजाब के लिए। लेकिन उससे एक दिन कबल एक दिलचस्प बात यह है कि चौधरी परवेज़ इलाही के कहने पर ही मुस्लिम लीग नून उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेकर आई और तहरीक अदम एतमाद पंजाब असम्बली में जमा करवाई। मुस्लिम लीग नून उस वक्त बड़ी खुश थी कि जो जरदारी साहब प्लान लेकर आए हैं वो प्लान कामयाब होने जा रहा है।
لیکن انہیں کیا خبر تھی اس وقت کہ چودھری پرویز لاہی یو ٹرن لے لیں گے۔ اس کے بعد چودھری پرویز لاہی، مونس لاہی، چودھری شجاعت حسین اور چودھری فیملی کی بڑی ملاقاتیں ہوئیں کہ ہم نے زبان دی ہوئی ہے اور آپ کے کہنے پر ہی ہم نے زرداری صاحب کو آگے لگایا تھا، گو ہیڈ دیا تھا اور زرداری صاحب نے نواز شریف کو منایا تھا۔ لیکن چودھری پرویز لاہی کبھی ادھر جاتے تھے، کبھی ادھر جاتے تھے۔ پی ٹی آئی کے رہنما بھی اس دوران ناراض تھے، بات بند نہیں رہی تھی۔ عمران خان جب لاہور کے دورے پہ آئے، ان کا آخری جو بطور وزیر اعظم دورہ تھا، تو چودھری شجاعت کی عیادت کے لیے وہاں پر پہنچ گئے۔ تب بھی وہاں پر تحریک عدم اعتماد یا چودھری پرویز لاہی کا ساتھ دینے کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ باقی کے واقعات جو ہیں وہ میڈیا بھی ڈسکس کرتا رہتا ہے، کچھ کالم نگاروں نے، کچھ تجزیہ کاروں نے، کچھ اینکرز پرسن نے بھی ڈسکس کیے ہیں۔ اب آتے ہیں اپنے اصل مدعے کی جانب، جو خط والا معاملہ ہے اور حامد میر صاحب کے حوالے سے جو میں نے بات کی ہے۔ حامد میر ان پاکستان کے صحافیوں میں سے ایک ہے جن کا زرداری صاحب سے بہت گہرا تعلق ہے۔ اگر زرداری صاحب نے کوئی خبر دینی ہوتی ہے جس کا علم بلاول بھٹو کو بھی نہیں ہوتا، تو وہ میڈیا پر یا سوشل میڈیا پر حامد میر کے ذریعے دی جاتی ہے۔ حامد میر کے ذریعے مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین کو پیغام بھی پہنچایا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آخری لمحے جب کاؤنٹنگ ہونی تھی، اس سے پہلے سردار دوست محمد مزاری نے ایک ٹویٹ کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ چودھری پرویز لاہی کو میں ایک سرپرائز دوں گا، اور انہوں نے ایک خط کا حوالہ دیا۔ اسی دوران مونس لاہی پہنچتے ہیں چودھری شجاعت حسین کی رہائش گاہ اور ایک ویڈیو ریکارڈ کروانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ویڈیو ریکارڈ نہیں ہو پاتی۔ تو دلچسپ امر یہ ہے کہ وہ پہلا اپنا رد عمل جو اس حوالے سے دیتے ہیں کہ میں بھی ہار گیا اور عمران خان بھی ہار گیا، وہ حامد میر صاحب کو دیتے ہیں۔ حامد میر صاحب اس دوران اپنے تجزیے میں یہ کہتے ہیں کہ انہیں خط کا علم تو ہے، لیکن وہ اس بات کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ حالانکہ پہلے خط کا متن ہو یا یہ دوسرے خط میں جو لکھا ہے چودھری شجاعت حسین نے جو ہدایت دی ہے، یہ سارا متن حامد میر صاحب کے علم میں تھا۔ اب اس کے بعد عدلیہ پر سب سے زیادہ پریشر آنے والا ہے۔ اگر تو عدلیہ کا فل بینچ یعنی 17 رکنی بینچ اس کی سماعت کرتا ہے تو پھر یہ اونٹ کی سی کروٹ بیٹھ سکتا ہے، لیکن چودھری برادران کے حوالے سے یہ ضرور ہے کہ جو ان کے جانشین ہیں اب ان میں درار آ چکی ہے۔ اگر چودھری فیملی کا دیکھا جائے، جو چودھری شجاعت حسین کے بیٹوں نے بڑی تحمل سے، بڑی بردباری سے اور اپنے والد کی سیاسی بصیرت سے کام لیا ہے۔ انہوں نے کبھی اپنی فیملی کے خلاف بیانات نہیں دیے، چاہے ان کے چچا چودھری وجاہت حسین نے کوئی بیان جو دیا کہ ظہور الہی کے پوتوں نے زرداری سے پیسے بکرے ہیں، قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مونس الہی اور چودھری پرویز الہی چودھری شجاعت حسین کی فیملی کو ڈچ کرتے رہے، انہیں طنز کرتے رہے کہ چودھری ظہور الہی شہید کے وہ جانشین ہیں، جبکہ یہ ایک مغالطہ ہے۔ چودھری ظہور الہی شہید کے جو جانشین ہیں وہ چودھری شجاعت حسین فیملی ہیں۔ چودھری شجاعت حسین جو ہیں وہ چودھری ظہور الہی کے بیٹے ہیں، لیکن ان کی اعلیٰ ذرفی اور سیاسی بصیرت یہ ہے کہ اپنے خاندان کو آج تک انہوں نے آنچ نہیں آنے دی۔ بار بار شہباز شریف نے کہا کہ پرویز لاہی اور مونس الہی کے خلاف کارروائی کرنی ہے، لیکن نواز شریف اور چودھری شجاعت حسین کے درمیان جو اعتماد کا رشتہ تھا وہ ہمیشہ آتا رہا، اور آج بھی نواز شریف چودھری شجاعت حسین کی فیملی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور چودھری شجاعت حسین بھی نواز شریف کے حوالے سے نرم گوشہ رکھتے ہیں، زرداری صاحب کے حوالے سے بھی نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ کوئی چودھری پرویز لاہی سے یہ سوال نہیں کرتا، مونس الہی سے یہ سوال نہیں کرتا کہ پیپلز پارٹی کے دور میں پاکستانی تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا تھا کہ کوئی ڈپٹی پرائم منسٹر آیا ہو۔ وہ بھی چودھری شجاعت حسین نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا تھا اور چودھری پرویز لاہی کی راہ ہموار کی تھی، لیکن چودھری پرویز لاہی اور ان کے جانشینوں نے چودھری شجاعت حسین کی فیملی کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ اب اللہ کرے کہ یہ فیملی تقسیم نہ ہو، جو درار پڑی ہے وہ درار ختم ہو جائے۔ کچھ اب ظہور پیلس میں دیوار کھڑی کرنے کی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں، لیکن زیادہ قصوروار اس سلسلے میں چودھری مونس الہی ہیں۔
ہم خود کئی معاملات میں ایز اے جرنلزم کے اسٹوڈنٹ حامد میر صاحب کی کئی تجزیوں سے اختلاف کرتے ہیں، لیکن یہ جو میٹر ہے خاص طور پر پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے، زرداری صاحب کے پلان کے حوالے سے، زرداری صاحب کی مفاہمت کے حوالے سے، چودھری شجاعت اور نواز شریف کے حوالے سے، یا پھر فضل الرحمان کے حوالے سے، تو اگر اس میں کوئی باخبر ہے تو وہ میری نظر میں ایز اے جرنلزم کے اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے وہ حامد میر صاحب ہیں، اور حامد میر کو لازمی غور سے سننا چاہیے۔ اس سے نہ صرف کچھ تاریخ درست ہوتی ہے بلکہ آنے والی چیزوں بارے بھی بہت سارے جو مغالطے ہیں وہ کلیئر ہو جاتے ہیں۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔